ہی رپورٹ امجد علی جروار گوٹ رانجو خان جروار جورے واسی احسان علی جروار جی 10 محرم امام بارگاہ مجلس میں نکتل ہوا رانجو خان جروار جورے واسی احسان جروار کے گھر میں الطاف حسین جروار بن نامعلوم شخص گھر میں اچھی بس سولر پلیٹ ان سے گڈ ایک وڈی بیٹری کھڑی فرار تھی ویا جن واقعے تے بن عورتن سنا تو جن داؤں کئی چور الطاف حسین بارا فرار تھی ویا اڑے واقعے جی این سی ڈیہی تھانے تے داخل کرائی ہے انتظامیہ کچھ نہ ہے گئے اساں آئی جی سن ایس ایس پی بدین ڈی ایس پی ٹنڈو باگو ایس ایس ہی کی اپیل تھا کروں تو اساں انصاف کروں جوابدار خلاف قانونی کاروائی کری گرفتار کیوں ہے۔